अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है आप सबके? अल्लाह ताला आप सबको ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। दुआ पढ़ लेते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने पहली पारी की तफसीर मुकम्मल कर ली है और आज के सबक में हम दोहराई करेंगे, या आप कह सकते हैं कि हम देखेंगे कि हमने पहले पारे में क्या सीखा। पारे का आगाज बिस्मिल्लाह यानी शुरू अल्लाह के नाम से हो रहा है। अल्लाह ने हर सूरत का आगाज अपने बाबरकत नाम से किया है, सिवाय सूरह तौबा के। अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर अमल से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने की तालीम दी। इसीलिए हमें भी जिंदगी के हर काम की इब्तिदा, जैसे लिखने पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। इसी तरीके से खाना खाने लगे या पीने लगे तो उस वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ लें, सोने से पहले, और इस तरीके से वॉशरूम जाते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना ना भूलें। सूरह फातिहा कुरान मजीद की अजीम सूरत है, जिसका एक नाम जो है वो सबा मसानी भी है, यानी बार बार पढ़ी जाने वाली 7 आयत। हदीस में आता है कि जिसने नमाज में सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज नहीं। इस सूरत का नाम अशिफा और रक़िया भी है। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई असहाब अरब के एक कबीले पर पहुंचे जिन्होंने उनकी ज़ियाफत नहीं की, यानी मेहमान नवाजी नहीं की। इत्तफाक से क्या हुआ कि उनके सरदार को बिच्छू ने काट लिया। वो सहाबा जो थे वो लोग जो थे वो सहाबा के पास आए और कहने लगे कि तुम में से किसी के पास बिच्छू के कांटे की कोई दवा है या इलाज है? उन्होंने कहा कि हाँ है, मगर चूंकि तुमने हमारी ज़ियाफत नहीं की इसलिए हम इसका मुआवजा लेंगे। उन्होंने चंद बकरियां, एक दूसरी रिवायत के मुताबिक तकरीबन 30 बकरियां देना कबूल की। एक सहाबी जो थे उन्होंने सूरह फातिहा पढ़ना शुरू की। वो सूरह फातिहा पढ़कर फूंक मार दिया करते। चंद दिनों में वो सरदार अच्छा हो गया। हस्बे वादा कबीले के लोग जो हैं वो बकरियां लेके आए, तो सहाबा को ना ख्याल आया कि पता नहीं इसका मुआवजा लेना चाहिए या नहीं। तो कहने लगे कि जब तक हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ न लें ये बकरियां हम नहीं लेंगे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि सूरह फातिहा रक़िया भी है? वो बकरियां ले लो और इनमें से मेरा हिस्सा भी निकालो। इस हदीस से हमें क्या मालूम हुआ? इस हदीस से हमें मालूम हुआ कि मरीज पर सूरह फातिहा पढ़कर दम करने से शिफा मिलती है। इस तरीके से जब अगर कभी हमें बुखार हो या कोई बीमार हो या हम खुद हमारी तबीयत ठीक ना हो तो हम सूरह फातिहा पढ़ें और वो अपने ऊपर दम करें, ठीक है। सूरह फातिहा में हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। हम कहते हैं कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं, दुआ करते हैं कि हमें सिरात मुस्तकीम यानी सीधा रास्ता दिखा दे, इस पर चला दे, मंजिल तक पहुंचा दे। और सिरात मुस्तकीम क्या है? वो रास्ता है जिस पर अल्लाह के नेक बंदे, सहाबाए किराम, अंबिया और ये तमाम लोग जो हैं उस पर चले, जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया। और फिर हम पनाह मांगते हैं, हम अल्लाह ताला से इस चीज़ की मदद मांगते हैं कि हम उस रास्ते पर ना चलें जिन पर यहूद और नसारा चले, क्योंकि वो लोग गुमराह हुए, उन पर अजाब नाजिल हुआ, ठीक है। अब ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगियों को चेक करें। यहाँ हम अपने आप को चेक करेंगे कि हम किस तरह बनना चाहते हैं। क्या हम ज़बान से अल्लाह ताला से जो मांग रहे हैं वो वाकई हमारे दिल की दुआ है? क्या हम नबियों की सीरत, सहाबा की सीरत पढ़ना चाहते हैं, इनके मुताबिक अमल करना चाहते हैं? ऐसा तो नहीं कि हम यहूद नसारा की तरक्की से इस कदर मुतासिर हैं कि हम जिंदगी के हर फील्ड में उनकी नकारी करना चाहते हो, उनकी तरह बनना चाहते हो। मिलते जुलते तरीके हम देखें कि हमारे खाने पीने के तरीके क्या हैं, शादियों के रस्म व रिवाज हमारे क्या हैं, और फंक्शन स्कूल्स के और ओढ़ने पहनने में हमारा इंतखाब क्या है। हमने अल्लाह से सिराते मुस्तकीम मांगा है,
تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم دل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنانے کی کوشش کریں، اللہ سے دعا مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر ہماری مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب ہم سورہ بقرہ کی فضیلت دیکھتے ہیں۔ مسند احمد میں ہے کہ یہ قرآن پڑھا کرو، یہ اپنے پڑھنے والوں کی قیامت کے دن شفاعت کرے گا۔ دو نورانی صورتیں سورہ بقرہ اور آل عمران کو پڑھتے رہا کرو، یہ دونوں قیامت کے دن اس طرح آئیں گی گویا یہ دو سائبان ہیں یا دو بادل ہیں، یا پر کھولے پرندوں کی دو جماعتیں ہیں، اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں گی۔ اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ ہم میں سے جو روز قیامت کے اللہ کے سامنے اپنی سفارش کروانا چاہتا ہے اسے کیا چاہیے؟ اسے چاہیے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لے، ان دونوں صورتوں کو اچھی طرح سمجھے، اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرے، ٹھیک ہے؟ اگر ہم سے نہیں پڑھی جاتی کہ ایک دم ہم بہت ساری ساتھ پڑھ لیں کہ بھئی سورہ بقرہ ایک ساتھ پڑھ لیں یا سورہ آل عمران، تو ہم کیا کریں کہ روز تھوڑی تھوڑی پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے؟ اب ہم دیکھ لیتے ہیں آیت 1 اور 2۔ اس کتاب کے اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں، پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے۔ سورہ بقرہ کے شروع میں ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ جو کتاب، جو کلام ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں اس میں کوئی عیب یا نقص یا شک والی چیز نہیں ہے۔ یہ کس کو فائدہ دے گی؟ جو متقی ہوں گے۔ متقی لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ جو اللہ پر، جنت پر، دوزخ پر، عذاب قبر پر، موت کے بعد اٹھنے پر ایمان لانے والے ہیں، اللہ کے فرشتوں پر، کتابوں پر، نبیوں پر ایمان لانے والے ہیں، پھر نماز اور زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے؟ نماز قائم کرنے والے اور زکوٰۃ ادا کرنے والے۔ اور متقی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ یہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ فلاح اور نجات پانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفات کے بعد کافروں اور منافقین کی صفات بیان کر کے تمام انسانوں کو ایک حکم دیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ اے لوگو، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے کے لوگوں کو پیدا کیا، یہی تمہارا بچاؤ ہے۔ پس تم سب انسان جو اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور جو تجھ سے پہلے بھی تھے، اور اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا یہ کہ تقوی اختیار کرنے والے بن جاؤ گے، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ گے۔ آیت 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم اللہ کے ساتھ کیسے کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے، اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر تمہیں مار ڈالے گا، پھر زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یعنی اللہ کی عبادت سے انکار تم کس طرح کر سکتے ہو؟ تم کو پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، اور مر کر اٹھنے کے بعد بھی تم اسی کے سامنے تم نے کھڑا ہونا ہے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر کیا گیا ہے کہ آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر فضیلت دی گئی، اس کی بنیاد علم تھی۔ فرشتوں کی عاجزی اور انکساری والا قول بھی نظر آتا ہے، انہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ ان کے پاس کوئی اپنا علم نہیں ہے، جو بھی علم ان کے پاس ہے اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ اس طریقے سے ہمیں ان کے اندر جو عاجزی تھی اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اندر بھی عاجزی ہونی چاہیے۔ اگر آج ہم کسی بھی فیلڈ میں ہمیں مہارت حاصل ہے یا دوسروں سے زیادہ علم رکھتے ہیں ہم، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ مغرور ہو جانا چاہیے؟ نہیں، بلکہ ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے۔ شیطان نے کیا کیا تھا؟ شیطان نے تو تکبر کیا تھا نا، غرور کیا تھا، تو ہم نے شیطان کی طرح نہیں ہونا ہے۔ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہمیں آدم علیہ السلام کے طریقے کو اپناتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے اور توبہ اور استغفار کرنی چاہیے ہمیں۔ اس کے بعد جنت میں داخلے کا اصول بیان فرما دیا ہے آیت نمبر 38 میں کہ ہم نے کہا تم سب یہاں سے چلے جاؤ، جب کبھی تمہارے پاس میری ہدایت پہنچے تو اس کی تابعداری کرنے والوں پر کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔
یعنی جو شخص بھی جنت میں جانا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا ہے، ایک اصول بتا دیا گیا ہے. وہ اصول کیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت آ جائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب آ جائے، تو اللہ کی کتاب پر ایمان لایا جائے، اس کے مطابق پھر عمل بھی کیا جائے. جو کوئی اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی بات کو مانے گا تو پھر وہی جنت میں جائے گا اور وہی اس کا حقدار ہوگا. اس کے علاوہ کوئی جنت میں نہیں جائے گا. ویسے تو یہ ہے کہ جنت میں اللہ کی رحمت لے کے جائے گی، لیکن ہم نے عمل وہ کرنی ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں. آدم علیہ السلام کے تذکرے کے بعد بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا، ان کی نافرمانیوں کے واقعات کو بیان کیا جا رہا ہے، اس کا ذکر ہے. اب اس ذکر کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والے بنے، پھر اطاعت گزار بنے. بنی اسرائیل کی طرح نہ بنے کہ جو کہتے تھے کہ سمعنا وعصینا، یعنی ہم نے سنا اور نافرمانی کی، بلکہ صحابہ کرام کی طرح بنے جو کہا کرتے تھے سمعنا واطعنا، یعنی ہم نے سنا اور اطاعت کی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 77 میں، کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ان کی پوشیدہ اور ظاہری باتوں کو سب کچھ جانتا ہے. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب باتوں کو جانتا ہے جو ہم چھپاتے اور ظاہر کرتے ہیں؟ ہم نے اپنا جائزہ لیا ہے؟ ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے. اپنے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بیدار کرنا ہے. دل سے اللہ کی عبادت کرنی ہے، سنت رسول کی پیروی کرنی ہے. قرآن کی تفسیر صرف اس لیے نہیں پڑھنا کہ مجھے سرٹیفکیٹ مل جائے گا. قرآن کی تفسیر کیوں پڑھنی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آیت نمبر 86 میں فرماتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خرید لیا ہے، اور ان کے نہ تو عذاب ہلکے ہوں گے اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی. ہم نے دنیا کے چند دن کے فائدے کے لیے اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرنی ہے. دنیا کی زندگی کے فائدے کیا ہیں؟ کہ انسان کے پاس خوب مال ہو، بڑا گھر ہو، اچھی گاڑی ہو اور بڑا آرام ہی آرام ہو، جو کھانے کا دل چاہے وہ مل جائے، بہترین مہنگے لباس ہوں. اب ان فائدوں کو جس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے حاصل کیا تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ آخرت میں ایسا عذاب ہوگا جس میں کمی نہیں کی جائے گی. مال چاہیے، انسان کی ضرورت ہے، لیکن اس کو کمانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ جائز طریقے اپنانے ہیں، یعنی سود، رشوت، چوری نہیں کرنی. پھر اس طریقے سے لباس کیسا پہننا ہے؟ لباس ایسا پہننا ہے جس کی شریعت نے اجازت دی ہے، جو جسم کو اچھی طرح ڈھانپ لے. کھانا وہ کھانا ہے جو حلال ہو. زندگی کے ہر معاملے میں دین کے مطابق کام کرنا ہے. آیت 102 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس چیز کے پیچھے لگ گئے جسے شیاطین حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت میں پڑھتے تھے. یہ طویل آیت ہے. اس آیت سے ہم نے جادو کے بارے میں اہم باتیں سمجھی. سب سے پہلے کیا کہ جادو برحق ہے. ٹھیک ہے. یعنی کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ بھئی جادو وادو کوئی چیز نہیں ہوتی اور کوئی جادو کرتا ہے اور نہ کرواتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ جادو کیا جاتا ہے، کروایا جاتا بھی ہے، اور اللہ کا اذن نہ ہو تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اور اگر اللہ کا اذن ہونا تو پھر جادو کا اثر ہو جاتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہر وقت یہ سوچتے رہیں کہ بھئی ہم پر جادو ہو گیا ہے، پھر ہم شیطان سے بھی ڈرنا شروع ہو جائیں کہ جو بھئی کسی نے جادو کرا دیا ہے. شیطان جو ہے نا وہ ایک کمزور مخلوق ہے، ہم اشرف المخلوقات ہیں الحمدللہ. جادو بھی ایک بیماری کی طرح ہے، جس بیماری کا جس طرح علاج ہوتا ہے نا، اسی طریقے سے جادو کا بھی ہمیں علاج کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اس کا علاج کیا کیا ہے یہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی کپنگ، ہجامہ کروانا، اس سے جادو کا علاج ہوتا ہے. اسی طریقے سے صبح شام کے اذکار پابندی سے پڑھنا، یعنی معوذتین. ٹھیک ہے. یعنی قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، یہ پڑھنا. پھر سورہ بقرہ پڑھنا، اور کچھ مزید دعائیں ہیں جو آپ کو وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ جو بک ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں یہ موجود ہے.
अब जादू करना या करवाना जो है वो कैसा अमल है? वो कुफर है, जानते हैं ना आप सब लोग। लेकिन क्यों? क्योंकि जादू करने से और करवाने वाला जो है वो शैतान की इबादत करता है, अल्लाह के बजाय शैतान को अपनी मदद के लिए पुकारता है, इसी पर तवक्कल और भरोसा करता है। जबकि एक मोमिन खालिस अल्लाह ताला की इबादत करने वाला होता है, वो सिर्फ अल्लाह के आगे सिजदा करने वाला और सिर्फ उसी से मदद मांगने वाला और उसी पर तवक्कल और भरोसा करने वाला होता है और उसी के मुताबिक यानी उसी के हुक्म को मानने वाला होता है। और ऐसे शख्स को ना तो कोई गम होता है ना ही कोई खौफ होता है। जैसे आयत 112 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि सुनो, जो भी अपने आप को खुलूस के साथ अल्लाह के सामने झुका दे, बेशक उसे उसका रब पूरा बदला देगा, उस पर ना तो कोई खौफ होगा, ना गम और ना उदासी। यानी ऐसा शख्स जो दुनिया में अल्लाह की नाफरमानियों से बचता रहा, कल क़यामत के रोज उसे दुनिया में किए गए कामों पर कोई अफसोस नहीं होगा। वो दुनिया में अच्छे और नेक कामों की वजह से दोज़ख में नहीं जाएगा, उसको दोज़ख में जाने का खौफ ही नहीं होगा। ऐसे लोग जन्नत में दाखिल होंगे। अब आयत नंबर 117 को देखते हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो जमीन और आसमान का इब्तिदा पैदा करने वाला है, वो जिस काम को करना चाहे कह देता है हो जा, बस वो वहीं हो जाता है। ये आयत इंसान के लिए बड़ा सुकून देने वाली है। वो इस तरह के इंसान के ऊपर जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है तो इंसान क्या चाहता है? वो चाहता है कि भाई उसकी मुश्किल दूर हो जाए, कोई हो जो उसकी मुश्किल को दूर कर दे। तो हम देखते हैं कि अल्लाह ताला जब किसी काम को करना चाहता है तो वो सिर्फ कुन कहता है और वो काम हो जाता है। मतलब ये कि हम अपनी मदद के लिए जिस हस्ती को पुकारते हैं वो सबसे ज्यादा ताकतवर है, हर चीज उसी के ताबे है। जरूरत यह है कि हम खुलूसे दिल से अल्लाह को पुकारें। जिन औकात में दुआएं कबूल होती हैं उन औकात में अल्लाह ताला से मांगे, जैसे अजान और इकामत के दरमियान, बारिश के वक्त, तहज्जुद के वक्त। अल्लाह ताला जो है वो हमारी दुआओं को कबूल फरमाएगा और हमारी मुश्किलात इस तरह दूर हो जाएंगी कि हमें एहसास भी नहीं होगा। आयत 123 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके रब ने कई कई बातों से आजमाया और उन्होंने सबको पूरा कर दिया। आखिर की आयतों में अल्लाह ताला जो है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला ने जिक्र किया है और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से में हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है, हमारे लिए रहनुमाई है। और क्या रहनुमाई है कि अल्लाह ताला ने जब भी उन्हें किसी आजमाइश में डाला तो उन्होंने इस इम्तिहान को अच्छी तरीके से पूरा किया। तो हमने भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह जब भी अल्लाह ताला की तरफ से कोई इम्तिहान आए तो हर इम्तिहान में कामयाब होने की कोशिश करनी है, इस पर साबित कदम रहना है, इस पर राजी रहना है और सब्र के साथ इसको हैंडल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी मदद करेंगे। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की साबित कदमी पर उनकी तारीफ भी की, फिर उनको इमाम बनाया, उनकी दुआएं कबूल की। यानी अगर हम किसी आजमाइश से गुजरते हैं, साबित कदम रहते हैं, तो हम पुरुमीद रहें, खुश रहें कि बेशक अल्लाह ताला हमें भी इसका बेहतरीन अजर देगा। आयत 141 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये उम्मत जो गुजर चुकी है, जो इन्होंने किया उनके लिए है और जो तुमने किया वो तुम्हारे लिए है, तुम इनके अमाल के बारे में सवाल ना किए जाओगे। यानी पारे के इख्तिताम पर बहुत ही खास जो है वो आयत बयान फरमाई है। ये उम्मत जो गुजर चुकी है, जो उन्होंने किया उनके लिए है, यानी वो लोग जो हमसे पहले गुजर गए हैं, वही कौम थी, उनके अमल उनके साथ चले गए। अब अगर हम दीन की कोई ऐसी बात सीखते हैं जो कि हमारे वालिदैन या उनके वालिदैन को नहीं मालूम थी, ठीक है, तो उन्होंने इस पर अमल नहीं किया था, तो हम ये नहीं कहेंगे कि वो तो करते नहीं थे इस पे अमल, हम क्यों करें? हमारे करने का क्या है? जो तुमने किया वो तुम्हारे लिए है। तो हम अपने बारे में फिक्र करें कि हम क्या कर रहे हैं, क्या हमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि हम इस पर अमल करें या नहीं। हम अच्छे अमल करेंगे तो अच्छा,
برے عمل کریں گے تو برا نتیجہ پائیں گے. تو ہم سے ہمارے عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا. آیت 141 میں ہے کہ تم ان کے اعمال کے بارے میں سوال نہ کیے جاؤ گے. وہ لوگ اپنے عمل کر کے اس دنیا سے چلے گئے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ انہوں نے کیا کیا اور کیوں کیا. اب ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم ان کے حساب کرنے لگے کہ وہ جنت میں جائیں گے یا نہیں. اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ہم سے پہلے گزر گئے ہیں خیر اور مغفرت کی ہم نے دعائیں کرنی ہیں ان کے لیے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے والدین اور ان کے والدین کی مغفرت فرمائے. ان سے جو کبھی کمی یا کوتاہی ہوئی ہے اس سے اللہ تعالیٰ درگزر فرمائے اور انہیں اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کے مطابق عمل کرنے والا, اللہ کو راضی اور خوش کرنے والا بنا دے. آمین یا رب العالمین. اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک. اے اللہ دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. یہی ہم اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.